लेंगे आका सुबह लेंगे शाम लेंगे कब्र से उठते ही आका तेरा नाम थाम लेंगे या नबी सलाम अलैका या بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم صلوا عليه الصلاه والسلام عليه يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم خدا بندا ملک بادشاہ کار سزا دے نیازا بندا نوازا خالق کائنات مالک مولا ہم نے جو کچھ کلام پاک کی تلاوت کی مولا اور جو کچھ نذرانے عقیدت محبت پھول جو بھی عقیدہ تو محبت کے ساتھ پیش کیا پروردگار عالم پڑھنے میں سننے میں اہتمام کرنے میں پیش کرنے میں ہم سے کوئی غلطی لفظ خطا ہوئی تو مولا سے معاف فرما آمین مالک و مولا جو کچھ صحیح پڑھایا ہے جو کچھ پیش کیا گیا اپنے پیارے حبیب صاحب الاولاد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے تو پہلے مولا اپنی بارگاہ میں قبول فرما آمین مولا اپنے حبیب جناب احمد المصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرما مولا اپنے حبیب کے وسیلے پاک سے تمام انبیاء مرسلین تمام امات المومنین تمامی اہل بیت اطہار تمامی صحابہ اکرام تاب اکرام تاب تاب اکرام شہداء کربلا شہداء بدر شہداء احد شہداء خندق تمام شہداء اسلام کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرما تمامی غوث خطو عبدال اغواس کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرما تمامی سسری عالیہ قادریہ چشتیہ رضویہ شوبردیہ شفیہ نظامیہ سراجیہ اللہیہ وارسیہ نیازیہ برکاتیہ جس قدر بھی سلسلے مولا تیرے حبیب کی بارگاہ سے وابستہ ہے مولا ہر سلسلے کے ہر بزرگ کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرما مالک و مولا بالخصوص سرکار پیرانے پیر غوثی اعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرما عطائے رسول اندل ولی سرکار غریب نواز رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرما ہم سب کے آقا مولا تارک السلطنت مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی نور بخش سامانی رضی اللہ عنہ کی بارگاہ